اللہ کے ہر نام کے بعد وہ بندہ بولے ہیں میں نے پہلے بات کی ہے جو ان کے کہنے پر نہیں بلکہ سرکار کے بلاوے پہ محفل میں شامل ہوا ہے اللہ دے ہر سونے نا تو بعد میرے بزرگ جوان بھائی جن نے بھی بیٹھے نے اینڈ دا سبحان اللہ کہہ دینا پتہ چل جائے مزہ آ جائے الرحمن الرحيم الرحمن الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام مؤمن مهيمن عزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المصور غفار قهار وهاب رزاق فزاع العليم سبحان الله القابض باسط حافظ رافع محس مزل السميع بشير أقام العدل اللطيف الخبير الحليم العزيز الغفور الشكور علي الكبير حفيظ المفيد سبحان الله الحسيب الجليل الكريم الرديم المجيب المأسي الحبيب ودود مجيد بائس الشكيب کیڑا کیڑا ہاتھ اٹھائے گا پورا ہاتھ اٹھاؤ ذرا ایک منٹ لئی ہاتھ تھلے نہ کرنا جنہیں سانو پیدا کیتا ہے جنہوں اللہ نے دونوں بازو اتا کیتے نے سجا ہاتھ مولا حسن دینا تے اینج بلند کرو طاقتور بن کے دوجہ ہاتھ مولا حسین والا تے غازی عباس دا نوکر ایک منٹ لئی ہاتھ تھلے نہ کرے لہرائے تے نبی دے چھڑے بنا کے اللہ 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 پڑھ گئے اللہ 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 سب پڑھ گئے ساڑی اس سونے لگ گئی ساڑی اس سونے لگ گئی چھیڑا توڑے نبھاوے والا ان ہر بندہ ہاتھ اٹھائے گا پہلی لائن سن کے علی والا ہاتھ اٹھائے گا اور میرا عقید ہے نام جڑا میں لے لے ہیں نا انشاءاللہ بیمارانو ہی شفا مل جان دی اس نام نے ہیں نا او دی قسمت یارو بھلی ہووے چیک کرنے کی دا ہاتھ اچھا ہے جیتا راکھا مولا علی ہووے جیتا راکھا مولا علی ہووے جیتا راکھا مولا علی ہووے جیتا پیتا میر علی ہووے اللہ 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 اللہ
اللہ